तस्ततिया, कि तू हरगिज ताकत नहीं रखेगा मइया सब्रा, मेरे साथ सब्र की। यानी ये हज़रत खिज़र ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि आप सफ़र में तो मेरे साथ चले कुछ सीखने के लिए, लेकिन आप में इतनी ताकत नहीं कि आप सब्र कर सकें। व कैफ़ तस्बिरु, और तू किस तरह सब्र करेगा, अला मा लम तुहित, इस पर कि नहीं है पूरी तरह हासिल तुझको, बिही खुबरा, इसकी खबर। यानी तू मूसा अलैहिस्सलाम इस पर तू सब्र भी कैसे कर सकता है कि जबकि तुझे पूरी उस मामले की खबर नहीं है, या हकीकी तौर में तुझे उसके बारे में मालूम नहीं होगा, तो तू सब्र भी कैसे कर सके। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते क़ाला, उसने कहा सतजिदुनी, अन करीब तू मुझे पाएगा, इंशाअल्लाहु साबिरा, अगर अल्लाह ने चाहा तो सब्र करने वाला, वला आसी लका अमरा, और मैं तेरे किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करूँ। अब ये कौलो करार हो गया। उसके बाद क़ाला, कहा फ़इनित्तबअतनी, फिर अगर तू मेरे पीछे चला है, हज़रत खिज़र ने कहा फिर मूसा अलैहिस्सलाम से, फला तसअलनी, तू मत सवाल करना मुझसे, अन शैइन, किसी चीज़ के बारे में, हत्ता उहदिसा लका मिन्हु ज़िक्रा, हत्ता कि मैं खुद ब खुद उसकी निस्बत तुम्हें बता दूं, खुद तज़किरा करूं। यानी रास्ते के अंदर जो भी मामलात होंगे आप मुझसे उसके बारे में सवाल नहीं करें, हत्ता कि मैं उसके बारे में खुद ब खुद तुम्हें कोई चीज़ बता दूं, यहाँ तक कि तुम्हें सब्र करें। फन तलाका, अब सफ़र शुरू हो गया, वो दोनों चल पड़े, हत्ता, यहाँ तक कि उहदिसा, हत्ता इज़ा राकिबा, जब वो दोनों सवार हो गए, फिस सफ़ीनत, कश्ती। तो बुखारी के अंदर ये मौजूद है हदीस में कि वो दोनों उस दरिया के किनारे किनारे चल पड़े, तो एक कश्ती आई और कश्ती वालों ने हज़रत खिज़र को पहचान लिया, यानी उनकी पहले भी मुलाकात उनसे, और पहचान ली, और फिर उन्होंने उनसे किराया भी नहीं लिया कश्ती वालों, और उन दोनों को बिठा लिया। इज़ा रकीब फिस सफ़ीनत, जब वो दोनों सवार हो गए कश्ती में, खरा कहा, तो उसने उसे फाड़ दिया, यानी हज़रत खिज़र ने कश्ती में सुराख कर दिया या कश्ती का फटा तोड़ दिया। क़ाला खरक़तहा, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तूने इसे फाड़ दिया है, लितुग़रिक़ अहलहा, ताकि इसके सवारों को गर्क कर दे। यानी एक तो उन्होंने हमसे किराया नहीं लिया, और दूसरा आपने कश्ती को फाड़ दिया, उसका फट्टा उखाड़ दिया, उसमें सुराख कर दिया, ताकि सवार इसके अंदर जो है वो गर्क हो। लक़द जिअत शैअन इमरा, बेशक तू एक बहुत बड़ी चीज़ को आया, यानी बड़ी जुर्रत की है तुमने कि उन्होंने बगैर कराए कि हमें बिठा लिया और आपने पकड़ के उसका फट्टा ही तोड़ दिया, सुराख कर दिया, ताकि लोग गर्क हो जाए। तो अब कौलो करार क्या हुआ था कि आप मुझसे किसी चीज़ के बारे में सवाल नहीं करें। अब मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल कर लिया, क्या कहते, तो हज़रत खिज़र ने फिर आगे से कहा, क़ाल अलम अक़ुल, उसने कहा क्या मैंने नहीं कहा था, इन्नका लन तस्ततिअ मइय सब्रा, कि यकीनन तेरे अंदर इतनी ताकत नहीं है कि तू सब्र कर ले। और उसकी इल्लत भी बयान की कि क्योंकि तुम्हें उस वाक़े की हकीकत का इल्म नहीं होगा, इस वजह से आप सब्र नहीं कर सकते। तो मूसा अलैहिस्सलाम कहते क़ाल ला तुआख़िज़नी, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे ना पकड़, बिमा नसीतु, इस पर जो मैं भूल गया, वला तुरहिकनी मिन अमरी उसरा, और ना फंसा मुझे मेरे मामले में किसी तंगी में। यानी मूसा अलैहिस्सलाम कहते बात तो ही थी लेकिन मैं भूल गया हूँ, तो मेरा जो ये मामला है ना तेरे सफ़र का, इसमें ना मुझे किसी तंगी में मत फंसाओ। अच्छा चलो, वो खामोश हो गए हज़रत खिज़र। फन तलाका, फिर दोनों आगे चल पड़े, हत्ता, यहाँ तक कि इज़ा लकिया, जब वो दोनों मिले, गुलामन, एक लड़के को। यहाँ पीछे जब कश्ती में बैठे थे ना, तो बेसिकली मूसा अलैहिस्सलाम ने ये कहा था कि मुझे इल्म की निस्बत अपनी तरफ की, जब सवाल किया गया उनसे, तो यहाँ कश्ती में बैठे हुए, बुखारी की 4725 नंबर जो हदीस है, इसमें है कि कश्ती के ऊपर आकर ना
پھٹے کے اوپر چڑیا بیٹھ گئی اور اس نے پانی کے اندر ایسے چونچ ماری. تو حضرت خضر کہنے لگے کہ اللہ کے علم کے مقابلے میں ہمارا علم اتنا بھی نہیں ہے جتنا اس نے پانی چونچ مار کے سمندر سے کم کیا. تو یعنی حقیقی علم تو اللہ کے پاس ہے. اور پیچھے حضرت خضر یہ بھی فرما چکے تھے کہ میرے پاس جو علم ہے وہ آپ کے پاس نہیں ہے، اور جو آپ کو اللہ نے علم دیا ہے وہ میرے پاس نہیں، یعنی کلی علم اللہ کے پاس ہے. فانطلقا، پس وہ دونوں چل پڑے، حتی اذا لقیا، یہاں تک کہ جب وہ دونوں ملے، غلامن، ایک لڑکے کو، فقتلہ، تو اس نے اسے قتل کر دیا. آگے وہ جب کشتی سے اترے نا تو پھر کنارے کنارے چل پڑے. آگے بچے کھیل رہے تھے تو حضرت خضر نے بچے کے سر پہ ایسے ہاتھ رکھا اور اس کی جو نا وہ گردن سے ایسے پکڑ کے اکھاڑ کے پھینک دی، یعنی بچہ قتل کر دی. اب یہ کام تو پہلے سے بھی بڑا جو ہے نا وہ خطرناک محسوس ہو رہا تھا. پہلا تو کشتی میں سوراخ کیا تھا، اب تو بچہ ہی قتل کر دیا. تو موسیٰ علیہ السلام یہاں بھی صبر نہ کر سکے. ویسے بھی شریعت موسوی کے اندر قتل تو قتل تھا، وہ اس پر صبر نہ کر سکے. قال قتلت نفسا زکیۃ، کیا تو نے قتل کر دیا ایسی بے گناہ جان کو، بغیر نفس، بغیر کسی جان کے بدلے میں، یعنی اس نے کوئی بندہ بھی نہیں مارا اور تم نے بغیر کسی وجہ کے ہی اس کو قتل کر دیا. لقد جئت شیئا نکرا، بلا شبہ یقیناً تو آیا ہے ایک بہت بری چیز کو، یعنی تم نے بہت بڑا جرم کر دی. اب حضرت موسیٰ نے پھر یہاں پر سوال کر دی. بات کیا ہوئی تھی؟ سوال نہیں کر. قال الم اقل لك انك لن تستطيع معي صبرا، اس نے کہا کیا میں نے نہیں کہا تھا تجھ سے کہ تو بے شک میرے ساتھ صبر کرنے کی طاقت نہیں رکھتی. تو یہ دو واقعات ہو گئے. تو تیسرا واقعہ بھی آپ سن لیں، انشاءاللہ پھر ہم سبق ختم کریں. تو اب موسیٰ علیہ السلام کہتے قال، اس نے کہا، ان سألتک، اگر میں تجھ سے سوال کروں، ان شیئن، کسی چیز کے بارے میں، بعدہا، اس کے بعد، فلا تصاحبنی، پس تو مجھے اپنے ساتھ نہ رکھ. اب موسیٰ علیہ السلام فرماتے کہ اگر میں دوبارہ سوال کروں تیسری بار تو آپ پھر مجھے اپنے ساتھ نہ رکھیں، یعنی آپ معاملہ ختم کر دیں. قد بلغت من لدنی عذرا، یقیناً تو پہنچ چکا ہے میری طرف سے پورے عذر کو، یعنی میرے عذر بھی مکمل ہو گئے. بھی پہلے میں بھول گیا تھا، میں نے دوبارہ پھر پوچھ لیا، اب تیسری مرتبہ یہی ہے کہ آپ مجھے اپنے ساتھ پھر نہ رکھنا. فانطلقا، پھر وہ دونوں چلے، حتی، یہاں تک کہ، اذا اتیا، جب وہ دونوں آئے، اہل قریت، ایک بستی والوں کے پاس، نستطعما، تو دونوں نے کھانا طلب کیا، اہلہا، اس کے رہنے والوں سے. فابوا، تو انہوں نے انکار کر دیا. انہوں نے کہا کہ ہماری مہمان نوازی کریں، اور وہ بستی والوں نے انکار کر دیا، مہمان نوازی نہیں کی. ایضیفوہما، کہ ان کی مہمان نوازی کرے، یعنی انہوں نے مہمان نوازی سے انکار کر دیا. فوجدا، تو انہوں نے پائی، فیہا، اس میں، جدارن، ایک دیوار، یرید ان ینقض، جو چاہتی تھی گرنا، یعنی وہ دیوار گرنے والی تھی. انہوں نے دیوار دیکھی تو کیا کیا اس کو، فاقامہ، اسے سیدھا کر دی. تو موسیٰ علیہ السلام کہتے قال لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، اس نے کہا اگر تو چاہتا تو ضرور لے لیتا اس پر کچھ اجرت بھی. انہوں نے تو ہماری مہمان نوازی نہیں کی اور آپ نے ان کی دیوار فری میں سیدھی کر. اب تیسری مرتبہ موسیٰ علیہ السلام نے پھر پوچھ لی. تو قال ھذا فراق بینی و بینک، تو اب حضرت خضر نے کہا کہ اب وقت ہے میرے اور تمہارے درمیان جدائی کا. بھی تمام عذر پورے ہو گئے، آپ نے کہا تھا کہ اگر پوچھوں تو پھر آپ مجھے جدا کر دیں. سأنبئک، ان قریب میں تجھے بتاؤں گا، بتأویل، اس کی اصل حقیقت، ما لم تستطع علیہ صبرا، اس کی کہ جس کے بارے میں تجھ میں صبر کی طاقت نہیں تھی. تو یہ تین واقعات تھے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہم تو چاہتے تھے کہ موسیٰ علیہ السلام صبر کرتے اور کچھ اور واقعات کا بھی پتہ چلتا. تو اب ان تین واقعات کی حقیقت کیا تھی وہ انشاءاللہ الرحمن کل کے سبق میں پڑھیں گے. مین اس کے اندر یہ تھا کہ موسیٰ علیہ السلام نے چونکہ یہ کہہ بیٹھے کہ علم مجھے ہے، یعنی سب سے زیادہ علم کی نسبت اپنی طرف کر بیٹھے، پھر اللہ تعالیٰ نے علم سکھانے کے لیے حضرت خضر کے پاس بھیج دیا.
تو کل انشاءاللہ الرحمن آگے پڑھیں۔